दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों। रोएंगे हम हजार बार, कोई हमें सताए क्यों। नाजरीन, मैं हूं तनसीर जैदी और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाजरीन, इस दुनिया में मुझ समेत कोई भी शख्स हो, उसको जो हस्ती अल्लाह और उसके रसूल के बाद, मुसलमानों में अल्लाह और उसके रसूल के बाद अगर कोई हस्ती उसको प्यारी होती है तो उसके वालिदैन होते हैं, उसके माँ बाप होते हैं और बिलखसूस माँ होती है। मेरा आज आप सबसे एक सवाल है, आपको कैसा लगेगा एक रोज़ आप उठें और आपकी वालदा आपके सामने बैठी हूं और उनके आंखों से आंसू जारी हूं, आपके वालिद दूसरी तरफ बैठकर परेशान हूं, आपके पूरे घर में परेशानी का समा हो। आप भी परेशानी में ये सवाल करें अपने घर वालों से कि माजरा क्या है, और आपकी माँ बहते आंसुओं के साथ आपको बताए कि बेटा मुझे नजर कुछ नहीं आ रहा। कल तक आपकी माँ जो आपके घर के काम भी कर रही थी, आपको नाश्ता बना के दे रही थी, आपसे आंखों में रोशनी लिए बात कर रही थी, उसको आंखों का कोई हल्की फुल्की कोई मर्ज लाहक हुआ हो और आप उसको इलाज की गर्ज से लेकर गए हो, और इलाज करवाने के बाद जब आप उसको घर वापस लेकर आए हो इस उम्मीद के साथ कि अब मेरी माँ जो है उसको जो भी आंखों में कोई तकलीफ थी अब वो चली जाएगी और वो दोबारा से आंखों में रोशनी लिए घर की जो एक खुशी का समा है उसको बरकरार रखेगी और सतून बनकर उसी तरह से जो घर का एक सिस्टम है वो चलता रहेगा। लेकिन हुआ उसके उलट, और आपने देखा कि आपकी माँ आंसू बहा रही है, रो रही है, तकलीफ है, और आपको पता ये चलता है कि जिस इलाज के लिए आप अपनी माँ को अस्पताल लेकर गए थे, जिस तबीब के पास लेकर गए थे, वही तबीब आपकी माँ की आंखों की रोशनी का कातिल बना। जिस तबीब के पास आप अपनी माँ को तकलीफ से आराम दिलवाने के लिए लेकर गए थे, उसी तबीब ने आपकी माँ की तकलीफ में इजाफा किया। आपको कैसा लगेगा, उस शौहर को, उस बाप को कैसा लगेगा जिसकी बीवी या जिसकी बेटी उसको उठ के ये बता रही हो कि मैं फजर की नमाज के लिए वज़ू करने जा रही थी तो मुझे मालूम ये पड़ा कि मुझे नज़र नहीं आ रहा, मेरी बेनाई मेरी आंखों के सामने मुझे जाती दिखाई दी और मैं बेबस थी। बेबसी का आलम क्या होगा उस घराने का जिसके हंसते बसते अफराद को बैठे बैठे ये मुसीबत आन पड़े। आप मुझे बताइए कि इस मुल्क में जहां पहले ही आवाम इस कदर पिसे हुए हैं, जहां पर तालीम की सहूलत मौजूद नहीं है, जहां पर बुनियादी सहूलियात मौजूद नहीं है, वहीं अगर एक गरीब आदमी पैसे देकर भी सही इलाज ना हासिल कर सके तो कौन जवाबदेह है। हाकिम वक्त किस तरह से इस सारी आवाम को फेस करेगा, किस तरह से आंखों से आंखें मिलाएगा। हमेशा इस मुल्क में यह रवायत क्यों रही है कि वक्त गुजरने के बाद ही कार्रवाई करना याद आता है। क्या आपकी ये जो तसल्लियां आप दे रहे हैं उस आवाम को कि हम हर हद तक जाएंगे और जो भी जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, क्या उससे वो तकलीफ वापस आ सकेगी? क्या उस तकलीफ का अजाला हो सकेगा जो एक माँ ने बर्दाश्त की, जो एक बेटे ने अपनी माँ की आंखों में तकलीफ देखी, क्या उस बात का अजाला हो सकेगा? क्या आप इस बात का जवाब दे सकते हैं उस घराने को जिसकी रूटीन बिल्कुल नॉर्मल चल रही थी, जो पहले ही हर मुश्किल के बावजूद एक दूसरे की खुशी से अपनी जिंदगी को खुश रखने में मसरूफ थे, और एक खुशी थी उनके पास कि आपस में एक दूसरे का सहारा बन के एक दूसरे को आराम देकर ही इस मुश्किल वक्त में भी हंसने के जो चंद लम्हात मिलते हैं उस पर ही तकिया करके अपनी जिंदगी को गुजार रहे थे। तो अब कौन उनको जवाब देगा, कौन उनके दुखों का मुदावा करेगा? इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, एवेस्टम नामी जो इंजेक्शन है, और ये जो इंजेक्शन है इसने पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ घरानों में इस वक्त कोहराम बर्पा किया हुआ है। जो लोग एक बिल्कुल मामूली से शोबे चशम में मुब्तला होकर इलाज की गर्ज से अस्पतालों में गए, किसी एक क्लिनिक पे गए, वहाँ पर ये जो अताई डॉक्टर्स के नाम पर एक ये काला धंधा जो जारी है, इस धंधे की वजह से कितने ही शहरी अजियत में मुब्तला हुए हैं, इस बात का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। और अब पंजाब हुकूमत हरकत में आई है, कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये जो एक काला धंधा है, ये जो ब्लैक मार्केट है, ये आज से नहीं है। आज ये चीज़ सामने आई है, ये रिपोर्ट हो गई
اس کے ساتھ ساتھ کتنی ہی ایسی ادویات ہیں جو انسانی جسم کے لیے، انسانی دماغ کے لیے انتہائی مضر ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ مارکیٹ میں دستیاب ہیں۔ سستی دوائیوں کے نام پر آپ عوام کو کس طرح سے ان کی صحت کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اس بات کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ آپ سوچئے کہ اس معاشرے میں اخلاقیات کا معیار کس قدر پست ہے کہ آپ کو اگر معلوم بھی ہے، اگر جو بھی شخص اس گندے دھندے میں ملوث ہے اس کو یہ معلوم ہے کہ جو انجیکشن وہ کسی کی آنکھ میں لگا رہا ہے، اس انجیکشن کے نتیجے میں اس مریض کی، اس شخص کی بینائی جا سکتی ہے۔ ایک ماں اپنی آنکھوں کی روشنی سے محروم ہو جائے گی، ایک بیٹی، ایک بھائی، ایک بیٹا، ایک باپ، کیا گزرے گی اس پورے گھرانے پہ؟ صرف آپ کے یہ 1,50,50,000 اس کے پیچھے آپ انسانی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں۔ تو اخلاق معیار کی پستی کا آپ اندازہ لگا لیجئے۔ پھر ہم بات کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں حکمرانوں سے، ہم بات کرتے ہیں معاشرے میں بہتری لانے کی، ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں حکمران صحیح نہیں ملتے، حکمران کیسے صحیح ملیں گے؟ قرآن کی آیت کا حوالہ دیا جاتا ہے، کیا اس کے مطلب کو بھی سمجھا جائے گا کبھی؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہوا ہے، جیسی قوم ہوگی ویسے ہی حکمران ہوں گے۔ ہم اس آیت کا حوالہ بارہا دیتے ہیں، لیکن کیا اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ کیا قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے، اس بات کو اپنی زندگیوں میں پریکٹیکلی کبھی اپلائی کیا ہے؟ عملی طور پر کبھی اس کا اظہار کیا ہے؟ کبھی کوشش کی ہے کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے؟ باتیں سب کو کرنی آتی ہیں، لیکن جب ہم خود اس طرح کے کسی بھی گھنونے جرم میں، کسی بھی گھنونے کام میں اپنے آپ کو ملوث کر رہے ہوتے ہیں، تب کیا ضمیر اجازت دیتا ہے ایسے لوگوں کو؟ یہ جتنے بھی لوگ اس جرم میں ملوث ہیں یا اس کے علاوہ کسی بھی جرم میں ملوث ہیں، جب آپ کسی کی زندگی کے ساتھ کھیل رہے ہیں، کسی کے ساتھ جذبات کے ساتھ کھیل رہے ہیں، کسی کے احساسات کے ساتھ کھیل رہے ہیں، تو آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کر رکھا ہے کہ حقوق اللہ معاف ہو جائیں گے، حقوق العباد معاف نہیں کیے جائیں گے۔ اور یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے، آج جس شخص کو مرنا بھولا ہوا ہے وہ یہ ذہن نشین کر لے، حشر میں سوال کیا جائے گا کہ اگر کسی شخص کے کسی عمل سے کسی ایک بھی انسان کے دل کی جو ہے اس کو تکلیف پہنچی ہے، کسی کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، کسی کے دل کو تکلیف پہنچی ہے، کسی گھرانے کا سکون برباد ہوا ہے، تو آپ جواب دیں۔ یہ صورتحال ہے اس وقت ہمارے معاشرے کی، اور میرا بس سوال ارباب اختیار سے یہ ہے کہ اگر یہ کارروائیاں یا یہ گندا دھندا، یہ بلیک مارکیٹ، یہ اسی طرح سے چلتی رہے گی، آج انجیکشن والا معاملہ سامنے آ رہا ہے، کل کو کوئی دوسری دوائی سامنے آ جائے گی، اس کے بعد کوئی تیسری چیز سامنے آ جائے گی۔ کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ فیکٹریوں میں مضر صحت تیل بنایا جا رہا ہے اور وہ مارکیٹ میں دستیاب ہے، صرف اس طرح سے کہ ایک سستا تیل بیچنے کے چکروں میں چند روپیوں کا منافع کمانے کے لیے یہ گندا دھندا چلتا ہے، اور اس میں مبینہ طور پر انتظامیہ ملوث ہوتی ہے۔ تو اگر مبینہ طور پر انتظامیہ ملوث ہے تو مجھے بتائیے کہ غریب آدمی جو پیسے بھی دے رہا ہے، جو مزدوری بھی کر رہا ہے اور اس کے بعد اپنے گھر کے لیے کوئی چیز خرید کر لے کے جا رہا ہے، تو اس کو کون اس بات کی ضمانت دے گا، کون اس بات کی گارنٹی دے گا کہ تم اپنے گھر والوں کے لیے زہر نہیں لے کے جا رہے محنت کر کے، تم اپنے گھر والوں کی خوراک لے کے جا رہے ہو؟ حکومت وقت اس بات کی جواب دہ ہے۔ اسلام میں حکومت کرنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے اس میں واضح کیا گیا ہے کہ جو بھی حکمران ہے وہ عوام کے دکھوں کا، تکالیف اور ان سب چیزوں کا جواب دہ ہے، حکمران جواب دہ ہے۔ تو برائے مہربانی ارباب اقتدار سے میری گزارش ہے، ذرا اس تکلیف کا اندازہ اپنے اوپر رکھ کے لگائیے کہ جس کرب میں، جس دکھ میں، جس تکلیف میں اس وقت عوام مبتلا ہیں، کیا آپ اس میں سے ایک بھی دکھ برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا کوئی بھی شخص، کوئی بھی اشرافیہ میں سے اس بات کی تکلیف برداشت کر سکتا ہے کہ آپ اپنے کسی عزیز کو، اپنی بیٹی کو، اپنی ماں کو، اپنے باپ کو، اپنے بھائی کو، اپنی بہن کو اسپتال لے کے جائیں اور پیسے بھی دے رہے ہیں اور اس کو علاج نہ مل رہا ہو؟ آپ آخری سانسیں لیتا دیکھ سکتے ہیں اپنے کسی عزیز کو جو آپ کے قریب ہو؟
یقیناً اس کا جواب ہوگا کہ آپ نہیں دیکھ سکتی. بس یہی چیز، اسی کے ساتھ میں اپنے ولاگ کا اختتام کروں گا. ایک بار خود احتسابی کریے. ہر شخص اس معاشرے میں ایک بار خود احتسابی کرے، دیکھے کہ وہ کس جگہ پر کھڑا ہے، اخلاقی معیار کے کس درجے پہ ہے. خود جواب مل جائے گا، خود ضمیر جواب دے گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.